और मैं आज चीफ मिनिस्टर साहब आपको यह कहना चाहता हूं कि जितनी औकाफ की जमीनें हैं जिनके ऊपर बेदर्दी से कब्जे हो रहे हैं, सबसे ज्यादा करप्शन आज औकाफ की जमीनों के ऊपर हो रही है। मैं ये चाहता हूं कि जितनी भी बड़ी बड़ी दरगाहें हैं यहां, मसलन पाकपटन में बाबा फरीद की, हर दरगाह के पास औकाफ की जमीन के ऊपर यूनिवर्सिटी बनाई जाए। दो चीजें बनाई जाए, यूनिवर्सिटी और अस्पताल। ये जमीनों का सही माने में हमने फायदा उठाना है। ये जो बुजुर्ग थे, गुरु नानक थे और जो हमारे बुजुर्ग थे, जिस तरह बाबा फरीद, जिस तरह बुल्ले शाह, ये सारे बुजुर्ग इंसानियत के लिए आए थे। इन्होंने अपनी सारी जिंदगी इंसानों के लिए गुजारी थी। दाता साहब, मियां मीर, ये वो लोग थे जो ये अपनी जिंदगी के मिशन पहचानते थे कि अल्लाह ने इंसान को दुनिया में भेजा एक ही मकसद से है, इंसानियत की खिदमत करना। और इन्होंने सारी जिंदगी इंसानियों की खिदमत की। इसलिए आज कितने सौ साल हुए ये दुनिया से पर्दा कर चुके हैं, उसके बावजूद लोग इनसे प्यार करते हैं। लोग आज भी इनकी दरगाहों पे आते हैं, दुआएं करते हैं। और अल्लाह ने हमें कुरान में कहा है कि इज्जत सिर्फ मेरे हाथ में है। ये जो इज्जत है ये अल्लाह की तरफ से आती है, और अल्लाह सबसे ज्यादा इज्जत तो उस इंसान को देता है जो इंसानियत की खिदमत करता है। दुनिया में बड़े बड़े अमीर लोग आ चुके हैं। दुनिया की तारीख किसी अमीर इंसान को याद नहीं करती उसके जाने के बाद, बल्कि उसके बच्चे भी भूल जाते हैं उसको। लेकिन दुनिया याद करती है उन लोगों को जो इंसानों की खिदमत करते हैं। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो एक हम सब के लिए मिसाल हैं कि वो जब इस दुनिया से गए तो उन्होंने तो आखिरी भी जो उनके पास पैसे थे वो भी बांट के चले गए, लेकिन आज भी दुनिया उनके लिए कुर्बान होने के लिए तैयार है। आज आप मदीना जाएं, आपको पता चलेगा लोग कितना इश्क करते हैं। तो मैं जब ये सुनता हूं, ये हमारे कई मुखालिफ कहते हैं कि जी देखें, हिंदुस्तान ने अगर कश्मीर पे जो जुल्म कर रहा है और इंतहा का जुल्म कर रहा है, वो कहते हैं जी आपने ये करतारपुर का कॉरिडोर क्यों खोला हुआ है। मैं इन सबको ये चीज बताना चाहता हूं, करतारपुर सिख बरादरी का मदीना है, ननकाना उनका मक्का है। चाहे हमारे जितने भी ताल्लुकात खराब हों, हमें कभी उन लोगों को जो इश्क करते हैं गुरु नानक से, कभी हमें उनको रोकना नहीं चाहिए, उनके लिए हमें रास्ता देना चाहिए। अगर सऊदी अरेबिया की जिस भी मुल्क से मुखालिफत हो, किसी भी मुसलमान मुल्क से, लेकिन वो उनको मक्का और मदीना आने से नहीं रोकते। दूसरी चीज कि यहां एजुकेशन मिनिस्टर बैठे हैं, मैं आज इनको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं कि पहली दफा पाकिस्तान में हमने ये फैसला किया है कि जो मदरसे में बच्चे पढ़ते हैं ये हमारे बच्चे हैं, और हमने इनको मेन स्ट्रीम करने के लिए कि दीन के अलावा भी और इनको साइंसेज और इंजीनियरिंग, बाकी इनको हम तालीम दें। एक वक्त पे लोगों को ये इस चीज का इल्म नहीं, अगर आप तारीख उठा के पढ़ें तो जो मदरसे थे उसमें सब जाया कर पढ़ते थे, यानी सिख भी जाते थे, हिंदू भी जाते थे, मसीह बरादरी भी जाती थी मदरसों में। किताब पढ़ें, एक बड़ी जबरदस्त किताब है कि जो मुगल दौर का जो आखिरी वक्त था,
1815 کے ارد گرد جب کتاب لکھی اس کے اوپر تفسرہ کیا گیا کہ جو دو دلی کے بڑے مدرسے تھے ساری دلی کی اشرفیہ ان دو مدرسوں میں جا کے پڑھتی تھی، چاہے وہ ہندو سکھ مسیح برادری ہو، سب پڑھتے تھے وہاں جا کے۔ اس کا مطلب اس کا ایجوکیشن سٹینڈرڈ اتنا اونچا تھا کہ لوگ ادھر جا کے پڑھتے تھے بجائے دلی کالج جو انگریزوں کا تھا۔ تو ہم نے بھی اپنے مدرسوں کو بھی سٹریم لائن کرنا ہے، ہم نے اپنا تعلیم کا نظام ٹھیک کرنا ہے کہ یہ عجیب سا سسٹم بنا ہوا ہے پاکستان میں، ایک طرف انگلش میڈیم چھوٹی سی ایلیٹ کے لیے، ایک طرف اردو میڈیم اور ایک طرف تیسری طرف دینی مدرسے۔ کسی ملک میں تین مختلف پیرلل سسٹم نہیں چلتے، اور یہ شفقت محمود آپ کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے اور سب سے مشکل کام ہے کہ ایک سسٹم، اس کو ایک طرف لے کے آئیں، ایک کور سلیبس ہو، سب بچے پاکستان میں کور سلیبس پڑھیں، اس کے علاوہ جو ایکسٹرا سبجیکٹس ہیں وہ رکھ سکتے ہیں، لیکن جو ایک سلیبس ساری قوم کے لیے ہو تاکہ ایک قوم نکلے، ایک قوم بنے ہم۔ دو اور موضوع کے اوپر میں بات کرنا چاہتا ہوں آج اس تقریب کا فائدہ اٹھاتے ہوئے۔ ایک میں نے آج خبر پڑھی ہے کہ عدالت نے کہا ہے کہ ہماری گورنمنٹ سے، فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ سے پوچھا ہے کہ کیا آپ نواز شریف کی زندگی کی گارنٹی دے سکتے ہیں کل تک؟ میں تو اپنی زندگی کی بھی گارنٹی نہیں کل تک دے سکتا، تو میں اور کسی کی زندگی کی گارنٹی کیسے دوں؟ ہمارے دین میں تو اللہ نے کہا ہے کہ زندگی موت اس کے ہاتھ میں ہے، انسان تو اپنی کوشش کر سکتا ہے۔ اور فیڈرل گورنمنٹ نے، خاص طور پہ پروونشل گورنمنٹ نے پوری اپنی کوشش کی ہے۔ ہم نے بیسٹ میڈیکل دیا ہے نواز شریف کو، میڈیکل کیئر، بہترین ڈاکٹرز کراچی سے ڈاکٹر لے کے آئے ہیں۔ میں نے شوکت خانم کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں، جو پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز میں گنے جاتے ہیں، ان کو خاص طور پہ بھیجا کہ چیک کریں ان کی صحت پہ۔ ہم صرف کوشش کر سکتے ہیں، گارنٹی انسان زندگی موت کی نہیں دے سکتا، کوشش کر سکتے ہیں۔ کوشش ہم نے پوری کی، لیکن میں آج ایک بڑی، میں بار بار کہتا رہا ہوں لیکن میں یہ بار بار دہرانا بھی چاہتا ہوں۔ دیکھیں، ہم مدینہ کی ریاست کی کیوں بات کرتے ہیں؟ مدینہ کی ریاست کی اس لیے بات کرتے ہیں کہ یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، انہوں نے بنائی تھی، انہوں نے اصول بنائے تھے۔ اس اصولوں کے اوپر وہ جو ریاست کھڑی ہوئی تھی، اس سے دنیا کا عظیم سولیزیشن تقریباً 1000 سال تک رہا تھا، تو وہ ایک کامیاب ریاست تھی، ایک کامیاب ماڈل تھا۔ اس لیے اللہ ہمیں کہتا ہے کہ ان کی زندگی سے سیکھو۔ تو میں صرف اس ریاست کی ایک چیز کہنا چاہتا ہوں، کیونکہ ریاست کے اوپر تو پورا آپ ایک ریسرچ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ ہماری یونیورسٹیز میں ہم ریسرچ کروائیں گے کہ وہ کیا بنیادی اصول تھے جو اس ریاست کے تھے۔ ایک ماڈرن سٹیٹ تھی، جس کی وجہ سے ایک وہ قوم جن کو پوچھتا کوئی نہیں تھا، وہ دنیا کی عظیم ترین سولیزیشن بن گئے۔ اس کی ایک میں اسپیکٹ بتاتا ہوں۔ اس میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر میری بیٹی بھی جرم کرتی ہے تو اس کو سزا ملے گی، اور پھر انہوں نے کہا کہ بڑی قومیں تمہارے سے پہلے تباہ ہوئیں، کیونکہ ایک قانون طاقتور کے لیے تھا اور دوسرا کمزور کے لیے تھا۔ یہ یاد رکھیں، کبھی ایک قوم بڑی قوم نہیں بن سکتی جس میں رول آف لا نہیں ہوتا، قانون کی بالادستی نہیں ہوتی، جس میں طاقتور اور کمزور ایک ہی طرح عدالت نہیں دیکھتی۔ یہ جو ہم ایک طبقاتی قانون پاکستان میں لے آئے ہیں، طاقتور کے لیے ایک وی آئی پی سسٹم بنا ہوا ہے، دوسروں کے لیے بنیادی ضروریات نہیں ہے، یہ سب سے بڑی وجہ ہے کہ اللہ کی برکت ہماری قوم پہ نہیں آتی۔
انسانیت کا نظام یہ کہتا ہے کہ انسانوں کو کی طرح دیکھو. اور یہ ہماری سب سے بڑی سٹرگل ہے. مدینہ کی ریاست پہلے دن میں نہیں بنی تھی، پہلے سال میں نہیں بنی تھی، ایک سٹرگل ہے، ایک جدوجہد کا نام ہے. کئی اصولوں کے اوپر وہ کھڑی ہوئی تھی جس میں رول آف لا سب سے بڑا اصول تھا. اور کیونکہ ہماری یہاں سکھ برادری بیٹھی ہے، دوسرا اصول یہ تھا کہ سب انسان اللہ کی مخلوق ہیں، رب العالمین تھا ہمارا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی رحمت العالمین تھے، یعنی کہ جو بھی آپ کا مذہب ہو، قانون کے سامنے سب ایک برابر ہیں، اور ریاست کے سامنے بھی ایکول رائٹس ہیں، سب کے حقوق ایک ہی ہیں. اور میں یہ چاہوں گا کہ ہم سارا یہ ملک اس طرف جائے، یہ جو طبقاتی نظام ختم کرے. ہم جب کہتے ہیں دو نہیں ایک پاکستان، یہ پریولیج کلاس، یہ جو ایلیٹ کا ٹیک اوور ہے پاکستان میں، پریولیجز ایک چھوٹے سے طبقے کے لیے، باقی لوگوں کے لیے بنیادی ضرورت نہیں، یہ کبھی بھی نظام نہیں آگے بڑھ سکتا. کوئی بھی آپ دنیا میں ملک دیکھیں جو ترقی کیا ہے، آج سارے خوشحال ملک دیکھ لیں، سوئٹزرلینڈ لیں خوشحال ترین ملک ہے، یہ سامنے سنگاپور دیکھ لیں، ہمارے سامنے اوپر آیا ہے، یورپ دیکھ لیں آپ. وہاں سب سے امپورٹنٹ چیز جو دیکھیں گے، قانون کے سامنے ایک لوگ ایک برابر ہے، قانون کی بالادستی ہے، رول آف لا ہے. اور تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ جب رومن امپائر سب سے بڑی عظیم دنیا میں طاقت تھی تو وہ رومن لاز تھے، باقیوں کو وہ باربیرینز کہتے تھے. مسلمان جب مدینہ کی ریاست بنیاد بنا کے اٹھے تو مسلمانوں کا قانون دنیا میں مشہور تھا کہ ایک اقلیت ایک خلیفہ وقت سے کیس جیت جاتی ہے، کوئی آج بھی نہیں سوچ سکتا، رول آف لا تھا. انگریزوں کا 19ویں صدی میں ان کا قانون سب سے بہتر تھا، رول آف لا تھا. اور یہ ہمارا چیلنج ہے پاکستان کا. تیسرا اور آخری ایشو آزادی مارچ. سنیں، میں جب پہلے دن تقریر کی پرائم منسٹر ہوتے ہوئے، تو میں نے ایک پیشن گوئی کی، اور وہ مجھے کوئی اتنا عقل مند ہونے کی ضرورت نہیں تھی یہ پیشن گوئی کرنے پہ، کہ ایک وقت آئے گا سارا پاکستان کا کرپٹ، جو بھی ہمارا کرپٹ ایلیمنٹ ہے، یہ سب اکٹھے ہو جائیں گے. ابھی بھی اٹھا کے دیکھ لیں، میں نے پہلے دن تقریر کی تھی. دیکھیں، پہلے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کرو، آپس میں مکمکا کرو، مل کے ملک کو لوٹو، چار گنا قرضہ ملک کا 10 سالوں میں بڑھا دو، 6,000 ارب سے 30,000 ارب پہ ملک کا قرضہ لے جاؤ. ہماری حکومت آئے تو پہلے سال میں جتنا ہم نے ٹیکس اکٹھا کیا، آدھا ٹیکس ان کے لیے ہوئے قرضوں کی قسطیں ادا کرنے میں چلا گیا، آدھا ٹیکس. یعنی جو پیسہ اکٹھا کیا آدھا، یہ جو انہوں نے چار گنا زیادہ قرضہ بڑھایا، اس کی قسطیں ادا کرنے کے اوپر آدھا ہمارا سارا قرضہ چلا گیا، ہمارا ٹیکس کا ریونیو چلا گیا، تو ملک چلانے میں کدھر پیسہ رہنا تھا. اور ان سب کو پتا تھا کہ یہ ملک کو کنگال کر کے چھوڑ کے گئے ہیں. فسکل ڈیفیسٹ تاریخی، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تاریخی، پی آئی اے، ریلوے، سب کے اوپر تاریخی خسارے. تو اس کے بعد پہلے دن سے ہی شروع ہو گیا کہ جی حکومت فیل ہو گئی ہے، پہلے دن سے شور مچا دیا سب نے مل کے کہ حکومت فیل ہو گئی ہے. اور جب حکومت نے مشکلوں سے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے سب سے مشکل ہماری سٹرگل تھی کہ آج باہر کی دنیا اے ڈی بی آئی ایم ایف سب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے زبردست
اصلاحات کی اور اکانومی کو سٹیبلائز کر دیا. سب کہہ رہے ہیں یہ. یعنی مشکل ترین وقت گزارا ہم نے, اور اس سٹیج پہ پہنچے کہ ورلڈ بینک کی ابھی رپورٹ آئی ہے کہ دنیا میں 6 نمبر پہ, اور سب یہ برے صغیر میں پاکستان نے نمبر 1 تھا جو سب سے زیادہ ترقی کی ایز آف ڈوئنگ بزنس میں, یعنی انویسٹروں کے لیے سب سے زیادہ جس نے ماحول اپنا ٹھیک کیا ہے وہ سارے برے صغیر میں پاکستان ہے, اور دنیا میں نمبر 6 پہ. تو یہ آزادی مارچ کا مطلب کیا ہے, مقصد کیا ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں مقصد کیا ہے. ان کا یہ مقصد نہیں کہ گورنمنٹ فیل ہو رہی ہے, ان کو خوف یہ کہ گورنمنٹ کامیاب ہو رہی ہے. اور کبھی سنا ہے آپ نے آزادی مارچ آ رہی ہے جی, پرائم منسٹر کا استعفیٰ لینے؟ چلے جی لے لیں, لیکن کس وجہ سے لینے آ رہے ہیں؟ وہ کہیں جا کے کہتے ہیں کہ جی انہوں نے یہ وجہ ہے کہ یہودی لابی ہے. کہیں جا کے واقعی یہ جا کے لوگوں کو کہتے ہیں کہ جی یہودی قبضہ کرنے لگے ہیں پاکستان پر. کہیں جا کے کہتے ہیں کہ یہ نبوس رسالت ہے. کہیں جا کے کہتے ہیں کہ یہ قائدیانی کو پتہ نہیں ان کے ساتھ مل گئے ہیں. اور پھر کہیں جا کے کہتے ہیں کہ جی یہ مہنگائی کی وجہ سے ہے. جناب اگر آپ صرف بیورو آف اسٹیٹسٹکس دیکھ لیں تو پہلا سال مہنگائی کا تحریک انصاف کا دیکھ لیں, پیپلز پارٹی کا پہلا سال دیکھ لیں, اور نون لیگ کا دیکھ لیں, سب سے کم مہنگائی تحریک انصاف کے پہلے سال میں ہوئی ہے. اصل میں یہ صرف اور صرف ایک چیز ہے. میں نے جو پہلے دن تقریر کی تھی اپنی قوم سے خطاب کیا تھا, مسئلہ صرف ایک ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ان سب کو پتا ہے کہ انہوں نے جس طرح کی اس ملک کو لوٹا دونوں ہاتھوں سے, جو چیزیں ہمارے سامنے آتی جا رہی ہیں. ابھی تک تو کیسز ان کے دور کے بنے ہوئے ہیں, ابھی تک تو ہمارے دور کے کیسز نہیں بنے, لیکن ان سب کو خوف ہے کہ یہ 4 گنا ایک ملک کا قرضہ ایسے نہیں بڑھتا. یہ سب نے مل کے اس ملک کو لوٹا ہے. یہ اکامے کیا تھے؟ یہ اکامے جی کہتے جی صرف اکامہ تھا. اکامہ یہ ایک منی لانڈرنگ کا طریقہ تھا. کبھی ملک کا پرائم منسٹر بھی اکامہ لیتا ہے, دوسرے کسی ملک کا شہری بنتا ہے. کبھی ملک کا پرائم منسٹر کسی دوسرے ملک کی کمپنی کی ملازمت کبھی سنا کی ہے؟ وہ فورن منسٹر بھی ملازم, کوئی انٹیریئر منسٹر بھی دوسرے ملکوں کے ملازم, دوسرے ملک کے شہری بنے ہوئے ہیں. یہ طریقہ تھا یہاں سے پیسہ چوری کر کے لانڈر کر کے باہر لے کے جانے کا. کیونکہ جب آپ اکامہ لے لیتے ہیں تو ہم جب ریکارڈ مانگتے ہیں پاکستانیوں کا کہ جی بتائیں دبئی میں کتنا پیسہ پڑا ہے, سوئٹزرلینڈ میں, تو اگر ان کے پاس اکامہ ہو تو وہ ہمیں ریکارڈ نہیں ملتا. یہ وہاں کے شہری سمجھے جاتے ہیں, یہ پاکستانی شہری نہیں سمجھے جاتے. تو ڈر یہ لگا ہوا ہے کہ آہستہ آہستہ حکومت پہنچ رہی ہے, اور اس لیے یہ ایک بلیک میل کرنے کا طریقہ ہے سب اکٹھے ہو کے. میں آج سب کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں, چاہے آپ سارے اکٹھے ہو کے یہ مارچ کریں, چاہے آپ نے جو مرضی اور بلیک میل کرنے کی طریقہ کرنا ہے, یہ آج میرے سے سن لیں کہ جب تک میں زندہ ہوں آپ کو این آر او نہیں ملنے لگا. کیونکہ جو دو این آر او ملے تھے, ایک شریف خاندان کو جنرل مشرف نے جانے کے لیے سعودی عربیہ دیا تھا, اور دوسرا آصف زرداری کو واپس آنے کا دوسرا این آر او دیا تھا. ان دو این آر او کی وجہ سے آج ہمارے ملک کے حالات یہ ہیں. آج ہمارا ملک مقروض ہے. آج جو لوگوں کی مہنگائی ہے وہ اس وجہ سے کہ یہاں سے پیسہ چوری کر کے باہر
پاکستان میں ڈالر زیادہ باہر گئے، اندر ڈالر کم آئے، بڑا خسارہ ہو گیا، روپیہ گر گیا، جب روپیہ گرا تو ساری چیزیں جو باہر سے منگائیں وہ مہنگی ہو گئیں، بجلی مہنگی، تیل گیس مہنگا، ڈیزل مہنگا، ٹرانسپورٹ مہنگی، اور اس کی وجہ سے لوگوں کو تکلیف ہے۔ لیکن میں اپنی قوم کو آج آخر میں یہ بات کہہ کے جانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ اللہ نے اس قوم کو جو دیا ہے، جس طرح کا اللہ کا شکر ہے کہ دنیا یہاں باہر سے بھی انویسٹمنٹ کا سوچ رہی ہے، اور ہم نے اپنے پاکستان میں انویسٹرز کے بھی لیے آسانیاں پیدا کرتے جا رہے ہیں۔ تاجر ہمارے جو کبھی ٹیکس ریٹ میں نہیں آئے، اور میں تاجروں کو یہ کہنا چاہتا ہوں، کوئی ملک ٹیکس کے بغیر نہیں چل سکتا، لیکن مجھے خوشی یہ ہے کہ تاجروں نے کہا کہ ہم فکس ٹیکس کے اوپر آنے کے لیے تیار ہیں، اور انشاءاللہ ان سے بھی ہماری بات اب ہو رہی ہے۔ میں آج آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کے دیکھتے دیکھتے یہ قوم جو مشکل وقت ہم نے گزارا ہے پہلے ایک سال کا، اب انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ ملک تیزی سے آگے بڑھے گا۔ میں آخر میں یہ پھر کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے پورا زور تعلیم پہ دینا ہے، ہمارا ایک نوجوان آبادی ہے، ہم جتنا زور لگائیں گے، جو پیسے بچائیں گے تعلیم کے اوپر خرچ کریں گے۔ یہ جو ہم نے گرو نانک یونیورسٹی کی آج سٹون لائن کی ہے، اس کے ساتھ ساتھ میں پھر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جتنے بھی اوقاف کی زمینیں ہیں اور بڑی بڑی درگاہوں کے پاس ہیں، ہم ہر کے اوپر انشاءاللہ تعلیمی ادارے بنائیں گے، یونیورسٹیز بنائیں گے، تاکہ ہمارا نوجوان اس کے اوپر ہم اس کو ہم ویلیو ایڈ کریں، اور پاکستان ایک نالج اکانومی بنے۔ کیونکہ جب تک ہم نالج اکانومی نہیں بنیں گے، ہم دنیا کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ میں پھر سے آپ سب کا شکر گزار ہوں، بہت بہت شکریہ، اور پاکستان زندہ باد۔ وزیر اعظم عمران خان ننکانہ صاحب میں بابا گرو نانک یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے سما۔